correction. Rule number 14. مدرجہ ذیل کے بعد با انفینیٹیو لگتا ہے. با انفینیٹیو کیا ہوتا ہے؟ اس سے پہلے سمجھیں انفینیٹیو کیا ہوتا ہے. ساری دنیا کو پتا ہے ٹو کے بعد اگر فارم آئے تو فرسٹ فارم آتی ہے. ٹو پلس فرسٹ فارم کے اس پیئر کو انفینیٹیو کہتے ہیں. اور اگر اس انفینیٹیو کے ٹو کو کاٹ دیا جائے تو انفینیٹیو ننگا ہو جاتا ہے, با ہو جاتا ہے. سمپل بات ہے, ٹو پلس فرسٹ فارم لگی ہوئی ہے تو اسے کہیں گے یہ انفینیٹیو ہے. اگر ٹو کو کاٹ دیا جائے گا تو باقی فرسٹ فارم باقی بچے گی, اسے کہیں گے با انفینیٹیو. سمپل بات ہے, ایگزامینر مدرجہ ذیل الفاظ کے فوراً بعد ٹو پلس فرسٹ فارم لگا کر دے گا. آپ کا کام اتنا ہے ٹو کو صرف کاٹ دینا ہے, آپ کو ٹو مارکس مل جائیں گے. آئیے وہ ورڈ کون سے ہیں, یاد کرنے میں ہم بہت ہی ماہر ہو چکے ہیں رٹا لگانے میں. بڈ, کچھ کہنا, بتانا, چھوڑنا. لیٹ, میک, نیڈ, ڈا ڈا جرت کرنا. ہیڈ, بیٹر. واچ, بی ہولڈ, ابزرو, سی. یہ چار ورڈ تو ملتے جلتے ہیں, واچ, بی ہولڈ دیکھنا, ابزرو کرنا دیکھنا, سی دیکھنا. نیئر, فیل کو بھی ساتھ شامل کر دے ابزرو کے. نیئر, بٹ, ریدر دین, ایکسیپٹ. ریدر بھی ہے اور ریدر دین بھی ہے. کچھ ورڈ یاد ہو گئے آپ کو, ٹرائی اٹ, میمورائز دین. ابھی میمورائز کریں, کوشش کریں میکسیمم یاد ہو جائے. گڈ, ناؤ کلوز یور آئیز, میمورائز جو آپ نے کیا ہے ریوائز کیجئے, کتنے ورڈز آپ کو یاد ہو گئے ہیں. اوکے, ناؤ واچ اے سینٹینس. آئی میڈ ہر ٹو اسٹینڈ ڈاٹ. دیکھیے اس میں کون سا ورڈ آیا ہے جو یاد کیے ہوئے ورڈ میں سے ہے. میک کی دوسری فارم ہے میڈ. آئی میڈ ہر, اس کے بعد ٹو اسٹینڈ. ٹو اسٹینڈ کے پیئر کو کیا بولتے ہیں, سچ سچ بتائیں. ٹو اسٹینڈ کو کہتے ہیں انفینیٹیو. اگر ٹو کاٹ دیں تو پھر کیا بن جائے گا, با ہو جائے گا, ننگا ہو جائے گا ہمارا انفینیٹیو, صرف فرسٹ فارم رہ جائے گی. اگر آپ کو اتنی چیزیں نہیں سیکھنی, سمپل یاد رکھیں یہ ورڈ ہیں جس کے بعد ایگزامینر ٹو پلس فرسٹ فارم لگا کر دے گا, ہم نے تو بس ٹو کو کاٹ دینا ہے, اتنا کام کرنا ہے. آئی میڈ ہر ٹو اسٹینڈ, اس کی رائٹ سینٹینس ہے آئی میڈ ہر ٹو اسٹینڈ ڈاٹ. ناؤ آئی ایم گیونگ یو اے سینٹینس, پلیز کریکٹ اٹ. ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے, واٹس ایپ پر کریں یا یوٹیوب چینل بنا ہے تو وہاں پر, یوٹیوب کا چینل ہونا چاہیے. مسٹر چپس نیڈڈ ہر ٹو لو.
Mr. Chips needed her to love. Correct it and comment. पहले के 20 rules ही difficult हैं. 5 rules difficult रह गए हैं. बाकी के rules तो बहुत आसान हैं. इतने आसान हैं कि आप अपनी मामा को बताएंगे तो उन्हें भी याद हो जाएगा. सुनाई सफ़ियों.